السلام علیکم، حقیقت پر مبنی بہترین معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرا چینل ابھی سبسکرائب کریں۔ مجھے امید ہے کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس سلسلے میں رائے ضرور دیجیے گا۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، اور اگر ہو سکے تو اسے لائک اور شیئر بھی کریں۔ آپ کے قیمتی وقت کا بے حد شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔